अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद अदनान हुसैन। आज हम लोग SCRT सिलेबस क्लास 10 मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर फर्स्ट रियल नंबर्स, जिसे उर्दू में हकीकी आदात कहते हैं, आज हम लोग इस वीडियो के ज़रिए उसको जानेंगे और उसको हल करने की कोशिश करेंगे। और ख़ास तौर से ये वीडियो उर्दू मीडियम तालिब इल्मों के लिए तैयार की गई है। तो चलिए शुरू करते हैं। हकीकी आदात या रियल नंबर्स। सबसे पहले हम जानेंगे कि हकीकी आदात या रियल नंबर्स आखिर कहते किसे हैं। ऐसे आदात जो नातिक और गैर नातिक आदात का मजमुआ होते हैं हकीकी आदात या रियल नंबर्स कहलाते हैं। मतलब ये कि नातिक और गैर नातिक आदात को अगर हम एकजा कर दें या फिर नातिक और गैर नातिक आदात को हम एक साथ लिख दें, तब जो हमें आदात हासिल होते हैं उन्हें हम हकीकी आदात कहते हैं। नातिक आदात का मतलब ये है कि ऐसे आदात जिन्हें हम P/Q की शक्ल में ज़ाहिर कर सकते हैं या फिर जिन्हें P/Q की शक्ल में लिखा जा सकता है, ऐसे आदात को नातिक आदात या रेशनल नंबर्स कहते हैं। और गैर नातिक आदात का मतलब ये है कि ऐसे आदात जिन्हें हम P/Q की शक्ल में ज़ाहिर नहीं कर सकते या फिर ऐसे आदात जिन्हें हम P/Q की शक्ल में लिख नहीं सकते, तब हम ऐसे आदात को गैर नातिक आदात या इर्रेशनल नंबर्स कहते हैं। अगर हम इन दोनों आदातों का मजमुआ कर दें तब हमें जो आदात हासिल होते हैं वो हकीकी आदात कहलाते हैं। तो चलिए अब हम अपने चैप्टर हकीकी आदात की तरफ चलते हैं और सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर हमारे चैप्टर हकीकी आदात में हमें किन किन चीज़ों का मुताला करने का है। तो सबसे पहले हम हकीकी आदात के अंदर देखेंगे कि हमें 4 मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स का मुताला करने का है। जो पहला टॉपिक है हमारा अक्ली दस का नज़रिए तक़सीम, और इसी तरीके से हमारा दूसरा टॉपिक है मुख्ततिम और गैर मुख्ततिम अशारिया, और तीसरा टॉपिक है गैर नातिक आदात साबित करना। इसी तरीके से हमारा चौथा टॉपिक अलगोरिथम, जिसे लोगरिथम भी कहते हैं और जिसे शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए हम लॉग का भी इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले हमारा पहला टॉपिक अक्ली दस का नज़रिए तक़सीम हल करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कि अक्ली दस का नज़रिए तक़सीम है क्या। दिए गए मुस्बित सही आदात A और B के लिए Q और R एक मुनफरिद जोड़ पाया जाता है जो A मसावी है BQ प्लस R को मुतमईन करता है। अक्ली दस का नज़रिए तक़सीम एक हिकमत अमली है जिससे 2 सही आदात का ऐन अलिफ मीम मालूम किया जा सकता है। यानी इसका मतलब ये है कि अक्ली दस का नज़रिए तक़सीम मालूम करने के लिए हमें 2 मुस्बित सही आदात होना ज़रूरी है। अगर हमें किसी 2 मुस्बित सही आदात का ऐन अलिफ मालूम करना हो तो हम अक्ली दस के नज़रिए तक़सीम से मालूम कर सकते हैं। अक्ली दस का जो नज़रिया है वो A मसावी है BQ प्लस R है। तो हम एक मिसाल के ज़रिए अक्ली दस के नज़रिए तक़सीम को मालूम करने की या जानने की कोशिश करेंगे। आइए 60 और 100 का ऐन अलिफ मीम या आदे आज़म मुश्तरक मालूम करने के लिए अक्ली दस के नज़रिए से मरबूत करें। अदद 100 और 60 से तक़सीम करने पर बाकी 40 रहेगा। मतलब सबसे पहले हम अक्ली दस का जो नज़रिया है A मसावी है BQ प्लस R, मैंने आपको पहले ही बतला दिया था, फिर से एक मरतबा आपको बतला देता हूँ। जो आपको सफ़ेद कलर के बॉक्स में नज़र आ रहा है A मसावी है BQ प्लस R, वही है अक्ली दस का नज़रिया। तो हम उसी नज़रिए के मुताबिक हम अपने जवाबात को हल करने की कोशिश करेंगे। तो हमें 100 और 60 का ऐन अलिफ मीम अक्ली दस के नज़रिए से मालूम करना है। तो सबसे पहले हम जो हमारा मुस्बित सही अदद, जो सबसे बड़ा मुस्बित सही अदद है, उसको हम A फ़र्ज़ कर लेते हैं, और उसके बाद जो हमारा सबसे जो छोटा मुस्बित सही अदद है उसको हम B फ़र्ज़ कर लेते हैं। A मसावी है BQ प्लस R के तरीक़े से हम इसे हल करने की कोशिश करेंगे। 100 मसावी है 60, A और B को हम सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। 100 मसावी है, अगर हम सबसे पहले 60 से इतने आदात को ज़रब देना होगा कि हमें 100 आ जाए। तो सबसे पहले हम 60 का पहाड़ा पढ़ेंगे। 60 एकन 60, 60 दूनी 120, 120 जो कि 100 से बड़ा अदद है, इसलिए हम 60 दूनी 2
ना लेते हुए हम उससे छोटा आदत लेंगे 60 जो 100 से छोटा आदत है। फिर हम उसमें इतने आदात को जमा करेंगे, इतने आदात का इजाफा करेंगे कि वो 100 के मसावी आ जाए। अगर हम 60 में 40 का इजाफा कर दें तब हमें जो अदद हासिल होगा वो 100 होगा। तो हम 40 का इजाफा कर देंगे जो 100 के मसावी आ जाएगा। अब 60 को बाकी अदद 40 से तकसीम करने पर गौर करें और अक्ल 10 का नज़रिया का इतलाक़ करें। इसी तरीके से हम अक्ल 10 के नज़रिए के तरीके से फिर से हम जो हमारा बी फॉर्म था 60 उसको हम ए फॉर्म की जगह लिख देंगे और जो हमारा क्यू फॉर्म था उसको हम बी फॉर्म की जगह लिख देंगे। 60 मसावी है 40। फिर हम 40 को इतने आदाद से ज़रब देंगे कि वो 60 के मसावी आ जाए। अगर हम 40 का पहाड़ा पढ़ें 40 एकन 40, 40 दूनी 80 जो कि 60 से बड़ा है, इसलिए हम 60 से छोटा आदद लेंगे 40 एकन 40 जो 60 से छोटा आदद है। अगर हम 40 एकन 40 लेंगे तब हमें 60 के मसावी लाने के लिए हमें उसमें 40 के अंदर 20 अदद का इजाफा करना होगा। तो हम 20 अदद का इजाफा कर देंगे जो हमें 60 के मसावी आ जाएगा। अब हम 40 को बाकी अदद 20 से तकसीम करने पर गौर करेंगे और सेम इसी तरीके से अक्ल 10 का नज़रिया का इतलाक़ करेंगे। इसी तरीके से हम जो हमारा बी फॉर्म था 40 हम उसको ए फॉर्म पे लाएंगे और जो हमारा क्यू फॉर्म था 20 हम उसको बी फॉर्म पे लाएंगे। फिर से हम 20 को इतने आदाद से ज़रब देंगे कि वो 40 के मसावी आ जाए। अगर हम 20 का पहाड़ा पढ़ें 20 एकन 20, 20 दूनी 40, 20 दूनी 40 यानी 40 के मसावी आ रहा है, तब हमें कोई भी आदाद जमा करने की ज़रूरत नहीं है। हम उसकी जगह सिफर का इस्तेमाल कर लेंगे। 20 दूनी 40 जो कि 40 के मसावी आ जाएगा। अब हम इस अमल को आगे नहीं बढ़ा सकते क्योंकि हमें बाकी सिफर हासिल हो गया है। इस मरहले में हम कह सकते हैं कि 100 और 60 का आइन अलिफ मीम 20 है। तो ये था अक्ल 10 का नज़रिया। इस नज़रिए के ज़रिए हम किसी भी मुस्बित सही आदात का आइन अलिफ मीम या आदे आज़म मुश्तरक या हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जिसे शॉर्ट फॉर्म में HCF भी कहते हैं आसानी से मालूम कर सकते हैं। तो चलिए हम और एक मिसाल पर गौर करें। और एक मिसाल ये है 70 और 50। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो सबसे बड़ा आदत होगा हम उसे ए फ़र्ज़ कर लेंगे और जो छोटा आदत होगा हम उसे बी फ़र्ज़ कर लेंगे। तो हमारे पास सबसे बड़ा आदत जो है 70 जिसे हम ए फ़र्ज़ कर लेंगे और छोटा आदत जो है 50 हम उसे बी फ़र्ज़ कर लेंगे और हम अक्ल 10 का नज़रिया इस्तेमाल करेंगे। अक्ल 10 का नज़रिया जो है ए मसावी है BQ + R। हम ए की जगह ए को और बी की जगह बी को दर्ज कर देंगे। तब हमें 50 को इतने आदाद से ज़रब देना होगा कि वो 70 के मसावी आ जाए। लेकिन 50 के पहाड़े में 70 नहीं आता है, तब हमें 50 से 70 से कम वाले आदाद का इस्तेमाल करना होगा यानी 50 एकन 50। फिर हम 50 में इतने आदाद जमा करेंगे कि वो 70 के मसावी आ जाए। अगर हम 50 में 20 आदाद का इजाफा कर दें तब वो 70 के मसावी आ जाएगा। और इसी तरीके से हम जो हमारा बी फॉर्म था हम उसको नेक्स्ट स्टेप में हम ए फॉर्म पे ला लेंगे और जो हमारा आर फॉर्म था हम उसको बी फॉर्म पे ला लेंगे। 50 मसावी है 20 ज़रब, फिर हम 20 का पहाड़ा पढ़ेंगे 20 एकन 20, 20 दूनी 40, 20 तिया 60, 60 जो कि 50 से बड़ा आदद है हम उसको ना लेते हुए उससे छोटा आदद 20 दूनी 40 का इंतखाब करेंगे और 20 दूनी 40 जमा हम इतने आदाद को जमा करेंगे कि वो 50 के मसावी आ जाए। अगर 20 दूनी 40 होता है तब हम उसके अंदर 10 आदाद का इजाफा करेंगे तब हमें वो 50 के मसावी आ जाएगा। फिर हम उसी तरीके से नेक्स्ट स्टेप में भी हम 20 जो हमारा बी फॉर्म था हम उसको ए फॉर्म पे ला लेंगे और जो हमारा आर फॉर्म 10 था हम उसको बी फॉर्म पे ला लेंगे। फिर 10 को हम इतने आदाद से ज़रब देंगे कि वो हमें 20 के मसावी आ जाए। 10 एकन 10, 10 दूनी 20, 10 दूनी 20 जो कि 10 से अगर हम 2 को ज़रब देंगे तब हमें 20 के मसावी आ जाएगा और हमारा जो आर बाकी है वो सिफर रहेगा। इसी तरीके से हम इस मरहले को आगे नहीं बढ़ा सकते और यहाँ पर
हमारा 70 और 50 का जो आइन अलिफ मीम है वो है 10। तो उम्मीद है आप सब लोगों को अखली 10 का नज़रिए तक़सीम समझ में आ गया होगा। अब हम अखली 10 के नज़रिए तक़सीम के कंडीशंस या तबसरे पर गौर करेंगे। तबसरा, अखली 10 का नज़रिए तक़सीम और अलगोरिथम एक दूसरे से बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ रखते हैं। लोग अक्सर अखली 10 के नज़रिए तक़सीम को अलगोरिथम भी कहते हैं। अखली 10 का जो नज़रिए तक़सीम है उसे लोग अलगोरिथम भी कहते हैं। अलगोरिथम जो हमारा इस सबक का सबसे आखिरी और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, हम उसको आगे जानेंगे। और अखली 10 का नज़रिए तक़सीम सिर्फ मुस्बित सयादात के लिए है। हमें अखली 10 का नज़रिए तक़सीम का अगर इस्तेमाल करना होगा तो हमें सिर्फ़ और सिर्फ मुस्बित सयादात के लिए इस्तेमाल करना होगा। तो चलिए इसी तरीके से हमारा पहला टॉपिक ख़त्म होते हुए तो हम अब अपने दूसरे टॉपिक की ओर चलते हैं। जो हमारा दूसरा टॉपिक है मुख्ततम और गैर मुख्ततम अशारिया। सबसे पहले हम जानेंगे कि मुख्ततम अशारिया या और गैर मुख्ततम अशारिया आखिर कहते किसे हैं। तो हम जानेंगे कि मुख्ततम अशारिया कहते किसे हैं। फ़र्ज़ करो कि x एक नातिक़ अदाद है। मैंने आपसे पहले ही कहा कि एक नातिक़ अदाद जो p/q की शक्ल में होते हैं, तो x एक नातिक़ अदाद है। इस तरह के q के मुफ़रद अज्जाए ज़रबी 2 की क़ुव्वत n 5 की क़ुव्वत m की शक्ल में है। मतलब अगर एक नातिक़ अदाद है, कोई अदद एक नातिक़ अदद है, तो उसका जो q फॉर्म होता है, उसका जो नसब नुमा होता है, उसके अज्जाए ज़रबी 2 की क़ुव्वत n 5 की क़ुव्वत m की शक्ल में हो। जहाँ पर n और m मुस्बित सही आदाद हो तब x मुख्ततम अशारी अदद होगा। मतलब ये कि अगर x एक नातिक़ अदद है तो वो p/q की शक्ल में पाया जाएगा, और q जो कि नसब नुमा जिसे हम कहते हैं, उसके अगर हम अज्जाए ज़रबी निकालें तो वो 2 की क़ुव्वत n और 5 की क़ुव्वत की शक्ल में होना। और जहाँ पर जो क़ुव्वत है उसकी n और m वो मुस्बित सही अदद रहना, तब जाकर हम उस अदद को मुख्ततम अशारी अदद कह सकते हैं। तो चलिए इसकी एक मिसाल देखते हैं। इसकी एक मिसाल 16/125। हमें q फॉर्म के अज्जाए ज़रबी निकालना है, यानी 125 के अज्जाए ज़रबी निकालना है। अगर हम 125 के अज्जाए ज़रबी निकालें तब हमें 5 ज़रब 5 ज़रब 5 हासिल होगा। अगर हम 5 ज़रब 5 ज़रब 5 को हम इस तरीक़े से भी लिख सकते हैं कि 5 की क़ुव्वत 3। इस तरीक़े से भी हम 5 ज़रब 5 ज़रब 5 को लिख सकते हैं। हमें कंडीशन ये दिया गया था कि x एक नातिक़ अदद है जो कि हमारे पास 16/25 है, वो p/q फॉर्म में भी है। और अगर हम q के अज्जाए ज़रबी निकालें, q फॉर्म के जो हमारे पास 125 है, अगर हम उसके अज्जाए ज़रबी निकालें तब वो 2 की क़ुव्वत n या फिर 5 की क़ुव्वत m की शक्ल में हासिल होना चाहिए, जो हमारे पास हासिल हो चुका है 5 की क़ुव्वत m की शक्ल में, जहाँ पर m है हमारे पास 3 और वो भी एक मुस्बित सही अदद है। तब हम कह सकते हैं कि 16/25 एक मुख्ततम अशारी अदद है। उसी तरीके से 25/32 हम सेम उसी तरीके से q फॉर्म जो कि हमारा 32 है, हम उसके अज्जाए ज़रबी निकालें तो हमें 2 ज़रब 2 ज़रब 2 ज़रब 2 ज़रब 2 हासिल होता है। अगर हम उसको क़ुव्वत नुमाई शक्ल में लिखें तो हमें 2 की क़ुव्वत 5 हासिल होता है। अगर हमारा जो मसला था, अगर हम उसकी तरफ गौर करें तो हमें 2 की क़ुव्वत n और 5 की क़ुव्वत m की शक्ल में हासिल होना चाहिए था, हमें 2 की क़ुव्वत n की शक्ल में हासिल हुआ है। और जहाँ पर जो हमारा क़ुव्वत नुमाई n टर्म है वो है मुस्बित सही अदद 5 है। इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि 16/125 और 25/32 एक मुख्ततम अशारी अदद है। तो अब हम जानेंगे कि गैर मुख्ततम अशारी अदद कहते किसे हैं। गैर मुख्ततम अशारिया यानी अगर x एक नातिक़ अदद है, इस तरह के q के मुफ़रद अज्जाए ज़रबी 2 की क़ुव्वत n 5 की क़ुव्वत m की शक्ल में नहीं है, जहाँ पर n और m मुस्बित सही अदाद हैं, तब x अशारी अदाद फैलाओ गैर मुख्ततम या तकरारी अदद होता है। मतलब मुख्ततम अशारिया का उल्टा।
اگر مختتم اشاریہ ہم اسے کہتے ہیں کہ اگر کیو فارم 2 کی قوت n اور 5 کی قوت m کی شکل میں حاصل ہوتا ہے جہاں پر n اور m مثبت صحیح اعداد ہوں تب وہ مختتم اشاریہ کہلاتا ہے. اگر 2 کی قوت n اور 5 کی قوت m کی شکل میں حاصل نہیں ہو رہا ہو تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک غیر مختتم اشاریہ عدد ہے. تو چلیے اس کے ہم مثال دیکھتے ہیں. 100/81 جو ہمارا کیو فارم ہے وہ ہے 81. اگر ہم اس کے اجزائے ضربی نکالیں تب ہمیں 3 حاصل ہوتا ہے. اگر ہم اس کو قوت نمائی شکل میں لکھیں تو ہمیں 100/10 کی قوت 4 100/3 کی قوت 4 حاصل ہوتا ہے جو کہ ایک غیر ناطق یا پھر ایک غیر مختتم اشاریہ عدد ہے جو کہ ہمیں 2 کی قوت n اور 5 کی قوت m کی شکل میں حاصل نہیں ہو رہا ہے. تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ 100/81 ایک غیر مختتم اشاری تکراری عدد ہے. اسی طریقے سے 41/75 جو ہمارا کیو فارم ہے 75. سب سے پہلے ہم اس کے اجزائے ضربی نکالیں گے. 3 ضرب 5 ہم اس کے 75 کے اجزائے ضربی نکالیں اور اس کو قوت نمائی شکل میں لکھیں. 3 ضرب 5 کی قوت 2 جو کہ 2 کی قوت n اور 5 کی قوت m کی شکل میں حاصل نہیں ہو رہا ہے. تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ 41/75 ایک غیر مختتم تکراری عدد ہے. اسی طریقے سے 100/81 41/75 ایک غیر مختتم تکراری عدد ہے. آپ اسی طریقے سے اور دوسرے ایگزامپلس کا مطالعہ کریں اور اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. تو اسی طریقے سے ہمارا دوسرا ٹاپک بھی ختم ہو چکا ہے. اب ہم چلتے ہیں اپنے تیسرے ٹاپک کی طرف. ہمارا تیسرا ٹاپک ہے غیر ناطق اعداد ثابت کرنا. سب سے پہلے ہم جانیں گے کہ ناطق اعداد کسے کہتے ہیں. ایسے اعداد جن کو p/q کی شکل میں ظاہر نہیں کیا جا سکتا جہاں پر q ≠ 0 ہو، ایسے اعداد کو ہم غیر ناطق اعداد یا irrational نمبر کہتے ہیں. اس کی مثال ہے جذر 2، جذر 3، جذر 15 اور پئی جنہیں ہم p/q کی شکل میں ظاہر نہیں کر سکتے. ہم اسے غیر ناطق اعداد کہتے ہیں. تو چلیے ہم غیر ناطق اعداد کس طرح سے ثابت کریں گے اس کے بارے میں جانیں. سب سے پہلے جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ p ایک منفرد عدد ہے. فرض کر لینا ہے کہ p ایک منفرد عدد ہے. اگر p ایک ہی دوسری کو مکمل طور پر تقسیم کرتا ہے تب p ایک کو بھی مکمل طور پر تقسیم کرے گا. تو ہمارا جو مسئلہ ہے، ہمارا جو اسٹیٹمنٹ ہے تو وہ اس کا کہنا کا مطلب یہ ہے کہ اگر p ایک ہی دوسری کو تقسیم کرتا ہے جبکہ p ایک منفرد عدد ہے تو تب p خالی a کو بھی تقسیم کرے گا. ہم غیر ناطق اعداد کو ثابت کرنے کے لیے تضاد کا طریقہ استعمال کریں گے. جو ہمارا جواب ہے غیر ناطق اعداد ثابت کرنا، جس کو ہمیں ثابت کرنا ہے تو ہمیں غلط طریقہ یعنی تضاد کا طریقہ یا غلط بیانی کا طریقہ استعمال کر کے ہم جواب حل کرنے کی کوشش کریں گے. تو چلیے ہم ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں. ثابت کیجئے کہ جذر 2 ایک غیر ناطق عدد ہے. ہمیں ثابت کرنا ہے کہ جذر 2 جو کہ غیر ناطق عدد ہے، ہم اسے ثابت کرنا ہے کہ یہ سچ میں غیر ناطق عدد ہے. تو سب سے پہلے ہم فرض کر لیں گے کہ جذر 2 ایک ناطق عدد ہے. ہم فرض کریں گے کہ جذر 2 ایک ناطق عدد ہے. اگر جذر 2 ایک ناطق عدد ہے تب ہمیں اسے مساوی ناطق عدد کی شکل میں لکھنا ہوگا. یعنی اگر یہ ناطق عدد ہے تب 2 کوئی صحیح اعداد وجود رکھتے ہیں اس طرح کے جذر 2 مساوی ہے r/s. اگر r اور s کے ایک کے علاوہ مشترک جزو ضربی ہیں تب مشترک اجزائے ضربی سے تقسیم کرتے ہوئے ہمیں جذر 2 مساوی a/b حاصل کریں جہاں پر a اور b ہم منفرد تعداد ہیں. اگر جذر 2 ایک ناطق عدد ہے تب اس کے کوئی 2 صحیح اعداد وجود رکھتے ہیں، اس لیے ہم جذر 2 کے مساوی ایک ناطق عدد ہے. جذر 2 مساوی ہے a/b. اگر ہم b کو جو کہ تقسیم میں ہے اگر ہم اسے لیفٹ ہینڈ سائڈ کی طرف بھی جائیں تب وہ تقسیم سے ہو کر کے ضرب میں جائے گا. تب ہمیں حاصل ہوگا کہ b ضرب جذر 2 مساوی 1. اسی طریقے سے ہم اور آگے حل کرنے کے لیے دونوں جانب مربع لے لیں گے، دونوں جانب اسکوائر لیں گے.
تو اب ہمیں b کی دوسری جذر 2 کی دوسری مساوی ہے a کی دوسری، تب ہمیں b کی دوسری کا b کی دوسری حاصل ہوگا اور 2 جذر کینسل ہو جائے گا، صرف 2 بچ جائے گا اور مساوی ہے a کی دوسری حاصل ہوگا۔ 2b کی دوسری مساوی ہے a کی دوسری، لہٰذا 2 کو ہم a کی جو کہ ضرب میں ہے اگر ہم RHS کے سائڈ بھجا دیں تب وہ ادھر جا کر تقسیم میں آ جائے گا، تب ہمیں b کی دوسری مساوی ہے a کی دوسری حاصل ہوگا۔ b کی دوسری مساوی ہے a کی دوسری بٹے 2، b اسکوائر از ایکول ٹو a اسکوائر بائی 2 حاصل ہوگا، لہٰذا 2 تقسیم کرتا ہے a کی دوسری کو۔ اب ہمارا مسئلہ جو ہے، ہم اگر مسئلے کی رو سے دیکھیں، اگر ہمارا مسئلہ یہ تھا کہ اگر 2 یا کوئی منفرد عدد a کی دوسری کو تقسیم کرتا ہے تب یہ خالی a کو بھی تقسیم کرے گا۔ اسی طریقے سے ہمارا جو b اسکوائر از ایکول ٹو a اسکوائر بائی 2 ہے، وہ a کی دوسری کو 2 جو ہے وہ a کی دوسری کو تقسیم کر رہا ہے تب وہ خالی a کو بھی تقسیم کرے گا۔ ہم اپنے مسئلے کی رو سے یہ فرض کر لیتے ہیں۔ پھر اب آگے دیکھتے ہیں کہ دونوں جانب مربع لے لیے، اس کے بعد پھر ہمارا مسئلہ بھی ہم اس میں سبسٹیوٹ کر دیے۔ اب ہم a مساوی ہے 2c لکھ سکتے ہیں، جہاں پر c کوئی صحیح عدد ہے۔ ہم a کی کوئی قدر فرض کر لیں گے جو کہ 2c ہے۔ اگر a کی قدر ہم 2b اسکوائر از ایکول ٹو a اسکوائر میں درج کر دیں تب ہمیں یہ حاصل ہوگا کہ b اسکوائر از ایکول ٹو 4c اسکوائر حاصل ہوگا، یعنی اگر ہم پھر جو ہمارا b کے ساتھ 2 ضرب میں ہیں، اگر ہم اس کو پھر رائٹ ہینڈ سائڈ بھجا دیں تب وہ تقسیم میں جا کر 2 کو تقسیم کر دے گا، 2 1 2 2 2 4 ہو جائے گا، پھر ہمیں جو حاصل ہوگا b اسکوائر از ایکول ٹو 2c اسکوائر حاصل ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر جو c کے ساتھ ضرب میں ہیں 2، اگر ہم جو ضرب میں ہیں اگر اس کو لیفٹ ہینڈ سائڈ کی طرف بھجا دیں تب وہ b کی دوسری کو بھی تقسیم کرے گا۔ پھر ہمارا جو اسٹیٹمنٹ ہوگا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ 2 b کی دوسری کو تقسیم کرتا ہے، یعنی 2 خالی b کو بھی تقسیم کرے گا۔ یہی ہمارا اسٹیٹمنٹ یا مسئلہ تھا، یعنی a اور b دونوں مشترک جزء و ضربی ہیں، لیکن یہ ایک تضاد ہے کیونکہ حقیقتاً a اور b ہم منفرد عدد ہے۔ یہ تضاد اس لیے وجود میں آیا کہ ہم نے جذر 2 کو ناطق عدد فرض کیا ہے جو کہ غلط ہے، اسی لیے ہم اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ جذر 2 ایک غیر ناطق عدد ہے۔ عموماً یہ ثابت کیا جا سکتا ہے کہ جذر d مطلب یہ ہے کہ جذر d کا مطلب یہ ہے کہ ایسے کئی اعداد جو کہ غیر ناطق اعداد ہوتے ہیں جذر کے اندر، چاہے وہ جذر 1 جذر 2 جذر 3 جذر 5 جذر 7، ایسے کئی اعداد ہیں جنہیں ہم غیر ناطق اعداد کہتے ہیں، جبکہ d ایک مثبت صحیح عدد ہے جو دوسرے عدد کا مربع نہ ہو، مطلب کسی کا اسکوائر نہ ہو۔ تب اس طرح کے ہم آپ کو اعداد بتلا دیے ہیں کہ جذر 6 جذر 8 جذر 15 جذر 24 وغیرہ وغیرہ غیر ناطق اعداد ہے، یہ کبھی بھی ناطق اعداد کے مساوی نہیں ہو سکتے۔ جو ہم نے جواب دیا ہے وہ ایک غلط بیانی ہے یا پھر یہ ایک تضاد ہے۔ اسی طریقے سے ہم غیر ناطق اعداد کو ثابت کر چکے، ہم اور یہ کسی طریقے کا مثال یا ایگزامپل دیکھتے ہیں۔ بتلائیے کہ 5 مائنس جذر 3 ایک غیر ناطق عدد ہے۔ تو سب سے پہلے ہم اسی طریقے سے جس طریقے سے ہم نے پچھلے سوال میں حل کیا تھا، ہم یہاں پر بھی اسی طریقے کا عمل کریں گے کہ 5 مائنس جذر 3 ایک غیر ناطق عدد ہے۔ ہم فرض کر لیں گے کہ 5 مائنس جذر 3 ایک غیر ناطق عدد ایک ناطق عدد ہے۔ اگر جب ناطق عدد ہوگا تب وہ مساوی ہے a بائی b کے ہوگا، مطلب p بائی q کے فارم میں ہوگا یا a بائی b کے فارم میں ہوگا۔ تو ہم 5 مائنس جذر 3 مساوی ہے a بائی b، اور اب ہم جو ہمارا مائنس جذر 3 ہے اگر ہم اس کو رائٹ ہینڈ سائڈ بھجا دیں تب ہمیں وہ پلس جذر 3 آئے گا، اور جو ہمارا a بائی b جو کہ RHS کی طرف ہے اگر ہم اس کو LHS کی طرف لے آئیں تب وہ ہمیں مائنس a بائی b یا منفی a بائی b کی شکل میں آئے گا۔ تب ہم لکھ سکتے ہیں کہ 5 مائنس a بائی b مساوی ہے جذر 3۔ پھر اب ہم جذر 3 مساوی ہے، اگر ہم 5 مائنس a بائی b کو حل کریں تو تب ہمیں 5b مائنس a بائی b حاصل ہوگا۔ وہ کس طریقے سے حاصل ہوگا کہ
سب سے پہلے ہم 5 - a/b کا ظالف میم نکالیں گے. ظالف میم اگر ہم نکالیں گے تو ہمیں b آئے گا نسب نما میں, اور b سے اور ہم ضرب چلی پائی کریں گے. 5 ضرب b تب ہمیں 5b اور -a آئے گا. چونکہ جذر 3 مساوی ہے 5b - a/b جو کہ a/b یا p/q کے فارم میں آتا ہے, جو کہ ایک ناطق عدد ہے, لیکن یہ ایک تضاد ہے کیونکہ جذر 3 کبھی بھی ایک ناطق عدد نہیں ہو سکتا. حقیقتاً جذر 3 ایک غیر ناطق عدد ہے. یہ تضاد اس لیے وجود میں آیا کہ ہم نے 5 - جذر 3 کو ایک ناطق عدد فرض کیا تھا, جو کہ غلط ہے. اس طرح ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ 5 - جذر 3 ایک غیر ناطق عدد ہے. اسی طریقے سے ہمارا تیسرا ٹاپک بھی ختم ہو چکا ہے. ہمیں غیر ناطق عدد ثابت کرنے کے لیے ایک تضاد کا طریقہ استعمال کرنا ہوتا ہے, جو کہ ہمیں فرض کرنا ہوتا ہے کہ ایک غیر ناطق عدد ہے. جو بھی ہمارا غیر ناطق عدد ہوتا ہے, ہمیں اسے فرض کرنا ہوتا ہے کہ وہ ایک ناطق عدد ہے. تو چلیے اب ہم اپنے چوتھے ٹاپک کی اور چلتے ہیں. ہمارا چوتھا ٹاپک ہے الگورتھم. الگورتھم جسے لوگرتھم بھی کہتے ہیں, اور اسے چھوٹے سے فارم میں لکھنے کے لیے ہم log کا بھی استعمال کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم جانیں گے کہ الگورتھم کے قوانین کیا ہے, یعنی الگورتھم کے جو اصول ہیں, قوانین ہیں, جو اس کے فارمولے یا ضابطے ہیں, وہ کیا ہے ہم جانیں گے. اگر log میں a⁴log n رہا تب ہمیں خالی n حاصل ہوگا, یعنی جو اس کا عدد n ہے صرف اسی عدد کو ہم لکھیں گے. اگر log میں ضرب میں ہے تب ہمیں log میں جمع میں لکھنا ہوگا. اگر log میں جمع میں ہے تب ہمیں ضرب میں لکھنا ہوگا, یعنی کہ جو ہمارا فارمولا ہے log xy = log x + log y. اگر log میں ضرب میں ہے تو ہمیں جمع میں لکھنا ہوگا, اگر log میں جمع میں ہے تو ہمیں ضرب میں لکھنا ہوگا. اسی طریقے سے log میں اگر تقسیم میں ہے تب ہمیں تفریق کی شکل میں لکھنا ہوگا, جیسا کہ یہاں پہ بتلایا جا رہا ہے log x/y = log x - log y. اسی طریقے سے log اگر تقسیم میں ہے تو تفریق میں لکھا جائے گا, اگر تفریق میں ہے تو log تقسیم میں لکھا جائے گا. اسی طریقے سے نیکسٹ فارمولا جو ہے log x⁴m, اگر logs میں قوت نمائی شکل میں دیا جائے تب پہلے قوت نما لکھا جائے گا, پھر log x جو عدد ہے وہ لکھا جائے گا. فارمولا جو ہے log x⁴m = m log x. اس کے بعد ہمارا جو نیکسٹ فارمولا ہے log a⁻a, اگر log میں کوئی دو عدد اس طرح ہوں کہ وہ عدد اور اس کا جو بیس ہوتا ہے اگر وہ دونوں ایک دوسرے کے مساوی ہوں تب ہمیں اس کا جواب صرف =1 آئے گا. تو چلیے ہم لوگرتھم کے قوانین کو اور اچھی طرح سے سمجھنے کے لیے ایک مثال کا استعمال کریں گے. تو جو ہم نے مثال لی ہے وہ یہ ہے کہ 2 log 3 + 3 log 5 - 5 log 2 کو ہمیں مختصر کرنا ہے, ہمیں سنگل فارم میں یا سنگل لوگرتھم میں لانا ہے. تو چلیے اسے حل کرتے ہیں. 2 log 3 + 3 log 5 - 5 log 2. تو سب سے پہلے ہم log 3⁻² مطلب log 3 کی قوت 2 جمع log 5 کی قوت 3 - log 2 کی قوت 5 ہم لائے ہیں. یہ اس طریقے سے لایا گیا ہے کہ ہمارا جو ضابطہ تھا یا ہمارا جو قانون تھا اس کے ذریعے ہم اس اسٹیپ کو لکھے ہیں, جیسا کہ میں آپ کو نیچے فارمولے کے ذریعے بتلا رہا ہوں. اگر log میں قوت نمائی شکل میں ہے تب ہمیں m log x لکھا جا سکتا ہے, یعنی پہلے قوت نما پھر log پھر جو عدد ہے log کے ساتھ وہ عدد. اگر log میں اگر قوت نما پہلے اور log پھر اس کے بعد کا جو عدد ہے اگر اس طریقے سے دیا گیا ہے تو ہم log x⁴m کی شکل میں لکھ سکتے ہیں. ہم نے پہلے جو اسٹیپ لکھا ہے اسی کے رو سے لکھا ہے, جیسا کہ جو 2 تھا وہ 3 کا قوت نما بن گیا اور 3 5 کا قوت نما بن گیا اور 5 2 کا قوت نما بن گیا. پھر ہم اسی طریقے سے نیچے آئیں گے. اگر log 3 کی قوت 2 ہمیں معلوم کرنا ہوگا تو 3 کو 2 بار ضرب دینا ہوگا. 3 × 9 log 9, پھر جمع کا جمع, پھر
log 5 کی قوت 3 کا مطلب ہے کہ log 125. اگر ہم log 5 کو 3 بار ضرب دے یعنی 5 پنجے 25 25 پنجے 125, تب ہمیں log 5 کی قوت 3 log 125 آئے گا. پھر مائنس کا مائنس, پھر log 2 کی قوت 5 کا مطلب یہ ہے کہ 2 کو 5 مرتبہ ضرب دیا جائے یعنی 2 دونی 4 4 چوک 16 4 دونی 8 8 دونی 16 16 دونی 32, ہمیں log 2 کی قوت 5 log 32 آئے گا. پھر اب ہم نیکسٹ اسٹیپ میں log 9 ضرب 125 مائنس log 32 حاصل کیا ہے. مطلب ہم نے log کا اور ایک قانون استعمال کیا ہے جو یہ ہے کہ اگر log میں جمع کی شکل میں ہو تو ضرب کی شکل میں لکھا جا سکتا ہے, یا پھر ضرب کی شکل میں ہو تب جمع کی شکل میں لکھا جا سکتا ہے. ہمارے پاس log میں جمع کی شکل میں دیا گیا تھا جو کہ ہم نے اسے ضرب کی شکل میں لکھا ہے. یہاں پر نیچے میں نے فارمولا بھی لکھ دیا ہے, log x into y is equal to log x plus log y. اسی کی رو سے ہم نے log 9 ضرب 125 لکھا ہے اور مائنس log 32 جیسا کا ویسا ایز اٹ از رکھ لیے ہیں. پھر اس کے بعد ہم 9 ضرب 125 کریں گے تب ہمیں 1125 حاصل ہوگا, log 1125 حاصل ہوگا اور مائنس log 32 ایز اٹ از جیسا کا ویسا رہے گا. پھر اب ہمیں log 125 مائنس log 32 جو کہ ایک سنگل ٹرم میں حاصل ہوا ہے. پھر ہم log کا اور ایک قانون استعمال کریں گے جو کہ اگر log میں تقسیم کی شکل میں رہا تب تفریق کی شکل میں آئے گا, اور تفریق کی شکل میں رہا تب تقسیم کی شکل میں آئے گا. ہمیں log میں تفریق کی شکل دکھائی دے رہی ہے تب ہم اسے تقسیم کی شکل میں لکھ سکتے ہیں. log 1125 تفریق log 32 وہ جا کر ہو جاتا ہے log 1125 بٹے 32, log 1125 بائی log 1125 تقسیم 32. ہم اس طریقے سے log کا کوشچن اور log کے قوانین کو اسی طرح ان ضابطوں کے ذریعے, ان قوانین کے ذریعے ہم log کے اس طرح کے کئی کوشچنز کو حل آسانی سے کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو اور آپ کو یہ چیپٹر سمجھ میں آیا ہو تو ہمارے چینل کو اس ویڈیو کو شیئر کیجیے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے. اگر آپ اسی طریقے کے اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تب ہمیں کامنٹ میں بتائیے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلد از جلد ملاقات ہوگی.